राफेल बामुकाबला JF-70 थंडर, क्या फ्रांस से खरीदे गए नए राफेल तैयारे इंडिया को पाकिस्तान पर फ़ज़ाई बरतरी दिला सकते हैं? इंडिया को फ्रांस से 5 मज़ीद राफेल तैयारे मिलने के बाद एक दफ़ा फिर ये बहस जोर पकड़ गई है कि ये जदीद तैयारे पाकिस्तान में बनाए जाने वाले JF-17 थंडर से बेहतर हैं या नहीं। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर जहां बहुत से इंडियन सारिफीन राफेल तैयारे मिलने पर जश्न मना रहे हैं, वहीं पाकिस्तानी सारिफीन की जानब से JF-17 तैयारों की तकनीकी बुनियादों पर राफेल पर सबकत से मुतल्लक भी दावे किए जा रहे हैं। जब इंडियन पायलट अभिनंदन बने पाकिस्तान के मेहमान। जब पाकिस्तानी पायलट ने गुज़िश्ता बर 27 फरवरी को इंडियन मग 21 त्यारा मार गिराया तो इस पर सवार पायलट विंग कमांडर अभिनंदन को गिरफ्तार कर लिया गया। दौरान हिरासत इनकी एक वीडियो जारी की गई जिसमें वो चाय की प्याली उठाए इस चाय की तारीफ करते दिखाई दिए। अभिनंदन का ये हमला अब पाकिस्तान में ज़ुबान-ए-ज़द आम है, ताहम इसके अगले ही दिन पाकिस्तान ने ऐलान किया कि वह जज़्बा खैर सगाली के तहत इंडियन पायलट को वापस घर भेज रहे हैं। राफेल इंडिया पहुंच गया, इस तैयारे में कौन सी खूबियां हैं? फ्रांस की हुकूमत के साथ किए गए मुआहदे के तहत इंडिया को 36 राफेल तैयारे मिलने हैं, जिनमें से 6 तैयारे इंडिया पहुंच चुके हैं। राफेल जौहरी मिसाइल दागने की सलाहियत रखता है। इसमें 2 तरह के मिसाइल नस्ब हो सकते हैं। एक का मार करने का फासला 150 किलोमीटर जबकि दूसरे का तकरीबन 300 किलोमीटर है। जौहरी असले से लेस होने की सलाहियत रखने वाला राफेल तैयारा फ़ज़ा में 150 किलोमीटर तक मिसाइल दाग सकता है, जबकि फ़ज़ा से ज़मीन तक मार करने की इसकी सलाहियत 300 किलोमीटर तक है। ये इंडियन फ़ज़ाइया की जानब से इस्तेमाल होने वाले मिराज 2000 की जदीद शक्ल है और इंडियन एयर फोर्स के पास इस वक्त 51 मिराज 2000 तैयारे हैं। राफेल बनाने वाली कंपनी के मुताबिक राफेल की हद रफ्तार 2020 किलोमीटर फ़ी घंटा है। तैयारे की ऊंचाई 5.30 मीटर और लंबाई 15.30। इस तैयारे में फ़ज़ावी ईंधन भरा जा सकता है। राफेल को अब तक अफ़गानिस्तान, लीबिया, माली, इराक और शाम जैसे ममालिक में होने वाली कार्रवाइयों में इस्तेमाल किया जा चुका है। राफेल ऊपर, नीचे, दाएं और बाएं हर तरफ निगरानी करने की सलाहियत रखता है, यानी इसकी विजिबिलिटी 360 डिग्री है। कई तरह की खूबियों से लेस राफेल को बैनुल-अक़वामी मुआहदों के सबब जौहरी असले से लेस नहीं किया गया, ताहम कई माहिरीन का ख्याल है कि इंडिया मिराज 2000 की तरह राफेल को भी अपनी ज़रूरत के मुताबिक ढाल लेगा। राफेल की सलाहियतों पर कोई शोबा नहीं। इंडियन फ़ज़ाइया का कहना है कि राफेल एक बेहतरीन और बासलाहियत जंगी तैयारा है। साबिक़ वज़ीर दफ़ा का कहना था कि राफेल का निशाना कभी नहीं चूकता। BBC से बात करते हुए इंडियन दफ़ाई तज्ज़ियाकार मरूफ रज़ा कहते हैं कि राफेल की खसूसियात की वजह से इसे फोर्स मल्टीप्लायर कहा जा सकता है। इनका कहना है कि राफेल की फ्लाइंग रेंज आम जंगी तैयारों से कहीं ज़्यादा है। रज़ा बताते हैं कि इसकी ऑपरेशनल सलाहियत 65 से 70% तक है, जबकि जंगी तैयारे की ऑपरेशनल सलाहियत 50% तक है। यह पहाड़ी इलाकों और छोटे मकामात पर उतर सकता है और इसके अलावा समुद्र में चलते हुए तैयारे बरदार बहरी जहाज़ पर भी उतर सकता है। JF-17 थंडर किन सलाहियतों का हामिल है? JF-17 थंडर लड़ाका तैयारा पाकिस्तान के लिए इस वजह से भी खासी अहमियत का हामिल है कि पाकिस्तान इसे खुद तैयार करता है। पाकिस्तान ने चीन की मदद से ही इन तैयारों को बनाने की सलाहियत हासिल की है और माहिरीन के मुताबिक यह तैयारा एक हम जहत कम वज़न 4th जनरेशन मल्टी रूल एयरक्राफ्ट है। इस तैयारे की तैयारी
اپ گریڈیشن اور اوور ہائلنگ کی سہولیات بھی ملک کے اندر ہی دستیاب ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان اس طیارے کی تیاری کے مراحل کو یقینی بنانے کے لیے کسی بھی دوسرے ملک کا محتاج نہیں ہے۔ عسکری حکام کے مطابق یہ طیارہ دنیا بھر میں کئی اہم شوز میں بھی پذیرائی حاصل کر چکا اور دنیا اس کی بہت اچھی اسیسمنٹ کی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہر بڑے شو میں JF-17 کے لیے دعوت نامہ ضرور آتا ہے۔ پاکستان نے JF-17 پر کب کام شروع کیا؟ یہ قصہ سن 1995 سے شروع ہوتا ہے، جب پاکستان اور چین نے JF-17 سے متعلق ایک مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کیے تھے۔ اس طیارے کا پہلا آزمائشی ماڈل سن 2003 میں تیار ہوا اور پاکستانی فضائیہ نے سن 2010 میں JF-17 تھنڈر کو پہلی مرتبہ اپنی فضائی بیڑے میں شامل کیا۔ اس منصوبے میں مگ طیارے بنانے والی روسی کمپنی نے بھی شمولیت اختیار کر لی۔ پاکستان فضائیہ نے JF-17 تھنڈر کو مدت پوری کرنے والی معراج F7 اور A5 طیاروں کی تبدیلی کے پروگرام کے تحت ڈیزائن کیا۔ دفاعی امور کے ماہرین کے مطابق جب JF-17 تھنڈر طیارہ JF-16 فیلکن کی طرح ہلکے وزن کے ساتھ ساتھ تمام تر موسمی حالات میں زمینی اور فضائی اہداف کو نشانہ بنانے والا ہم جہت طیارہ ہے جو دور سے ہی اپنے ہدف کو نشانہ بنانے والے میزائل سے لیس ہے۔ JF-17 تھنڈر نے اس صلاحیت کی بدولت BVR میزائل سے بالاکوٹ واقعے کے بعد انڈین فضائیہ کے مگ کو گرایا، تو اس کے ساتھ ہی JF-17 تھنڈر کو بھی خوب پذیرائی ملی۔ JF-17 تھنڈر طیاروں میں وہ جدید رڈار نصب ہیں جو رافیل کی بھی بڑی خوبی گنی جاتی ہے۔ یہ طیارہ ہدف کو لاک کر کے میزائل داغنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کی رینج 150 کلومیٹر تک بتائی جاتی ہے اور یہ میزائل اپنے ہدف کا بالکل ایسے ہی پیچھا کرتا ہے جیسے ہالی ووڈ کی متعدد فلموں میں دکھایا جاتا ہے۔ JF-17 تھنڈر زمین پر حریف کی نگرانی اور فضائی لڑائی کے ساتھ ساتھ زمینی حملے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے۔ یہ طیارہ فضا سے زمین، فضا سے فضا اور فضا سے سطح آب پر حملہ کرنے والے میزائل سسٹم کے علاوہ دیگر ہتھیار استعمال کرنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے۔ انڈیا JF کی برتری تسلیم کرنے کو تیار کیوں نہیں؟ پاکستان کی طرف سے مگ 21 گرانے کے واقعے کے بعد میڈیا بریفنگ کے دوران انڈین فضائیہ کے ایئر وائس مارشل نے اس بات کا دعویٰ کیا تھا کہ پاکستان نے ایئر ٹو ایئر میزائل استعمال کیے اور یہ ٹیکنالوجی صرف پاکستان F-16 طیاروں میں موجود ہے۔ پاکستان کا موقف ہے کہ یہ ہدف JF-17 کی مدد سے نشانہ بنایا گیا تھا۔ پاکستانی فضائیہ کے ایئر وائس مارشل ریٹائرڈ شہزاد چودھری پاکستان کے موقف کو درست مانتے ہوئے کہتے ہیں کہ JF-17 ایک ایسا طیارہ ہے جو ملکی ضروریات کو مد نظر رکھ کر ڈیزائن کیا گیا ہے۔ JF-17 کہاں تیار کیا جا رہا ہے؟ سابق ایئر مارشل ریٹائرڈ شاہد لطیف نے BBC کو بتایا کہ JF-17 طیاروں کی خاص بات ہی یہ ہے کہ یہ باہر کے ممالک سے نہیں بلکہ پاکستان کے اندر کامرہ کے مقام پر تیار کیے جا رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اب انڈیا کو مشکل صورتحال میں فرانس کی طرف سے دیکھنا ہوگا۔ ان کے مطابق پاکستان نے یہ صلاحیت حاصل کر لی ہے کہ جب مرضی اور جتنے مرضی طیارے بنائے۔ شاہد لطیف کا کہنا ہے کہ 100 سے زائد JF-17 طیارے تیار کر کے JF-17 تیار کر کے فضائیہ کے حوالے کیے جا چکے ہیں۔ پاکستان فضائیہ کے ایک ریٹائرڈ ایئر کمانڈر کیسر طفیل نے اپنے ایک بلاگ میں لکھا ہے کہ دسمبر 2018 میں پاکستان نے 112 JF طیارے تیار کر لیے تھے جبکہ مزید 76 پر کام جاری ہے۔ ان کے مطابق پاکستان ایک سال میں 24 JF-17 طیارے بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ شاہد لطیف کا کہنا ہے کہ انڈیا کو رافل ملنے میں کئی سال لگ جائیں گے کیونکہ یہ سب اتنی جلدی نہیں ہوتا۔ ان کے مطابق اگر کوئی خرابی واقع ہوتی ہے تو پھر انڈیا کو ہر بار فرانس کا رخ کرنا ہوگا۔
F-16 طیاروں کے استعمال پر کس قسم کی کوئی پابندی نہیں۔ پاکستان نے واضح کیا کہ رافل کے مقابلے کے لیے F-16 طیارے بھی کسی قسم کی کوئی پابندی نہیں ہے۔ F-16 طیارے کے استعمال سے متعلق سوال پر ایئر کموڈور سید عمر شاہ نے واضح کیا کہ اس کے لیے پاکستانی فضائیہ کو کسی کی بھی اجازت کی ضرورت نہیں۔